وزیر خارجہ سشما سوراج سے اس ملاقات سے متعلق آپ کو اپڈیٹ کریں کہ بھارتی میڈیا اس بارے میں رپورٹ کر رہا ہے کہ ملاقات میں پاکستان اور بھارت کے درمیان تعلقات پر بات چیت کی گئی ہے بھارتی وزیر خارجہ کا پاکستان سے کلبوشن کے معاملے پر نظر ثانی کا مطالبہ کیا گیا ہے سہیل محمود مشیر قومی سلامتی اور سیکرٹری خارجہ سے چند روز میں ملاقات کریں گے بھارتی اخبار کا یہ دعویٰ ہے پچھلے ماہ عہدہ سنبھالنے والے پاکستانی ہائی کمشنر کی بھارت کے کسی بھی اعلی اہلکار سے پہلی ملاقات ہے بھارتی اخبار کے مطابق نئی دہلی سے خبر شامل کر رہے ہیں جہاں پر پاکستانی ہائی کمشنر سہیل محمود کی بھارتی وزیر خارجہ سے ملاقات ہوئی ہے ملاقات میں پاکستان اور بھارت کے درمیان تعلقات پر بات چیت ہوئی ہے بھارتی میڈیا ایسا دعویٰ کر رہا ہے بھارتی وزیر خارجہ کا پاکستان سے کلبھوشن یادو کے معاملے پر نظر ثانی کا مطالبہ سہیل محمود مشیر قومی سلامتی اور سیکرٹری خارجہ سے